Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم برادران انسانی اور مسلمانان حسینی کہ ہمارا رشتہ انہی دو اصناف سے ہو سکتا ہے یا انسانیت میں برادری قائم ہو یا حسین کے رشتے سے اسلامی رشتہ قائم ہو تیسرا کوئی رشتہ ہمارا کسی سے قائم نہیں ہو سکتا یا انسانی رشتہ ہو انسانی برادری ہو اور یا اسلامی برادری ہو تو وہ اسلامی برادری ہو جس میں ضمانت حسین ہو اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ برادران انسانی اور مسلمانان حسینی مکتب حسینی کے دروازے کھل رہے ہیں یہ مجلس اعضاء آپ حضرات جانتے ہیں کہ ایصال ثواب کے عنوان سے منعقد ہوتی ہے اور ساتھ ہی یہ مقدمہ نصاب عزا بھی بن جاتی ہے اور کئی برسوں سے اس مجلس عزا میں سرنامہ کلام سورہ مبارکہ واقعہ کی یہی آیت ہوتی ہے نحن قدرنا بینکم الموت تو عنوان ایصال ثواب کا ہے اس لیے ایصال اور ثواب اور موت اور حیات اور فصل و وصل کے تمام مسئلے درمیان میں آتے ہیں لیکن یہ یاد رکھیں یہ کوئی
خطیبانہ مبالغہ نہیں ہے، علمانہ عاجزی کا اعتراف ہے۔ یہ قرآن مجید کی اس آیت کی تفسیر ابھی تک آپ کے سامنے بیان نہیں کر سکا اور آج بھی پوری نہیں ہو پائے گی۔ عجیب و غریب آیت قرآن مجید کی، بعض آیتیں وہ ہیں کہ اگر انسان چشم ظاہر اور چشم باطن دونوں سے پردے ہٹا دے، عینکیں اتار دے، تعصب کی عینک نہ ہو، جہل کا دھندلکا نہ ہو، جہالت کے ظلمانی پردے نہ ہوں، تو بعض آیتیں قرآن مجید کی ایسی ہیں کہ دنیا کا بڑے سے بڑا ذہین انسان بھی اگر وہ سائنٹسٹ ہے، اگر وہ حکیم ہے، اگر وہ فلسفی ہے اور فلسفیانہ دیانت داری کے ساتھ، سائنسی ایمانداری کے ساتھ، علمی اور منطقی دیانت داری کے ساتھ غور کرے تو تنہا قرآن مجید کی بعض آیتیں ایسی ہیں کہ تنہا اتمام حجت کے لیے کافی ہیں۔ یعنی وہ اس آیت پر غور کرتا رہے، ممکن نہیں ہے کہ حقیقت توحید تک نہ پہنچ جائے، ممکن نہیں ہے کہ اسے آخرت کا صحیح راستہ نہ مل جائے۔ اس مجموعے آیات میں سے ایک آیت یہ بھی ہے کہ تنہا یہ آیت اتمام حجت کے لیے کافی ہے۔ سوچو تو صحیح بھئی۔ دیکھیے، بریکٹ میں ایک بات عرض کر رہا ہوں، بعض حضرات مجھ پہ تنقید کرتے ہیں اور تنقید کا حق ہے آپ کو، کبھی کبھی وہ کہتے ہیں کہ وہ پڑھتے ہی کیا ہیں۔ مجھے بھی معلوم ہے کہ کچھ نہیں پڑھتا ہوں، میں پڑھتا نہیں ہوں، میں سوچتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ ساتھ سوچیں۔ میری ساری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم آپ مل کے کچھ سوچیں۔ یہ ساری ریاضت، ساری محنت، ساری مشق یہ ہے کہ ہم اور آپ مل کے سوچیں، پرتب قرآن میں سوچیں، مکتب حسین میں بیٹھ کے سوچیں۔ اگر یہاں ہم نے سوچنا سیکھ لیا تو نتائج کی ذمہ داری تو حسین کی ہے۔ ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد۔ مشکل یہ ہے کہ لوگوں نے سوچنا چھوڑ دیا ہے، رٹنا سیکھ لیا ہے۔ رٹنے سے کچھ نہیں ہوتا، رٹنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ سوچئے، قرآن مجید نے فکر پر، تدبر پر، تعقل پر، تفکر پر کتنا زور دیا ہے۔ سوچئے، جتنا سوچتے چلے جائیں گے اتنے دروازے کھلتے چلے جائیں گے۔ سوچے انسان اور دیانت داری کے ساتھ سوچے، جس وقت سوچ رہا ہو اس وقت جانب داری سے کام نہ لے۔ یہ کوئی ایسی بات ہے جو کسی کے لیے قابل قبول نہ ہو؟ جب آپ سوچیں تو جانبداری سے کام نہ لیں، پہلے سے یہ طے کر کے نہ بیٹھیں کہ ہمیں یہ ثابت کرنا ہے۔ پہلے سے اگر طے کر لیا کہ ہمیں یہ ثابت کرنا ہے تو آپ کی فکر جانبدار ہو جائے گی، جانبداری آ جائے گی۔ آپ کو کچھ ثابت نہیں کرنا ہے، آپ کو یہ سوچنا ہے کہ جو ثابت ہے وہ منکشف ہو جائے۔ آپ کو ثابت نہیں کرنا ہے، آپ کو کوشش یہ کرنا ہے جو ثابت ہے وہ آپ کے سامنے منکشف ہو جائے۔
آپ میں ثابت کرنے کی قدرت ہی کہاں ہے؟ جو چیز ثابت ہے، جو حقیقت ہے، وہ آپ کے سامنے منکشف ہو جائے، یہ کوشش ہونی چاہیے. تو اگر جانبداری نہ ہو فکر میں شامل، نیتوں میں شامل، تو قرآن مجید کی بعض آیتیں ایسی ہیں کہ وہ تنہا آیتیں اتمام حجت کے لیے کافی ہیں. اور یہاں پہ ٹھہر کے ایک جملہ اور عرض کروں، اگرچہ اس سے مشابہ جملے برابر عرض کرتا رہا ہوں آپ کے سامنے، لیکن رہبر بانی انقلاب اسلامی حضرت آیت اللہ العظمہ امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ، ان کے جملوں میں سے ایک جملہ ہے، فرماتے ہیں کہ یہ قرآن زندہ معجزہ ہے، یہ قرآن ایک زندہ وجود ہے، قرآن ایک زندہ وجود ہے. جب بھی تم قرآن مجید کی تلاوت کیا کرو تو جو بھی آیت سامنے آئے اس نیت سے تلاوت کرو، اس نیت سے نظر ڈالو اس پر کہ آج میرے لیے یہ آیت کون سا پیغام لائی ہے. توجہ ہے میں کیا عرض کروں، توجہ ہے میں کیا عرض کروں. اب یہی ایک جملہ یاد رہ گیا آپ کو تو بھی کافی ہے. جب بھی آپ قرآن کھولیں، قرآن کوئی بے جان وجود نہیں ہے، قرآن حرف بے جان نہیں ہے، قرآن مردہ نہیں ہے نعوذ باللہ، قرآن ایک زندہ وجود ہے، ایک زندہ معجزہ ہے. یہ تو جملہ میں برابر کہہ چکا ہوں آپ کے سامنے کہ قرآن حی و قیوم کا حی و قیوم کلام ہے، ایک زندہ کا زندہ کلام ہے. یہاں پر امام خمینی رضوان اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تم جب آیت پڑھو تو اس نیت سے پڑھو کہ آج یہ آیت میرے لیے کون سا پیغام رکھتی ہے. توجہ ہے، ہر لحظہ نیا طور، نئی برق تجلی. اب اسے آپ تجلی پڑھیں یا تجلی، یہ پرانی بحث ہے. ہر آن آپ کے لیے نیا پیغام ہے، ہر آن نیا پیغام ہے. کوئی حرف قرآن مجید کا فرسودہ ہونے والا نہیں ہے کہ یہ پرانی ہو گئی آیت. نعوذ باللہ، نعوذ باللہ، کس فکر میں. اور اسی لیے کوئی ایک کلمہ بھی قرآن کا بے توجہی سے سرسری طور پر پڑھ کے گزر جانا بے ادبی ہے. میں میری کیا حقیقت کیا حیثیت، ایک ناچیز طالب علم مکتب حسینی کا، جب میں آپ کے سامنے گفتگو کر رہا ہوں تو آپ کس قدر توجہ سے سن رہے ہیں. آپ کی آنکھیں بھی میرے چہرے کی طرف ہیں، آپ کے کان میری طرف ہیں، پورے وجود سے آپ سننے کی کوشش کر رہے ہیں. میں بول رہا ہوں اس توجہ سے سن رہے ہیں. خدا کا کلام جب آپ پڑھیں تو کس توجہ سے سننا چاہیے. کوئی مقایسہ ہے؟ بلا تشبیہ جسے کہنا چاہیے. اس طرح کی تشبیہیں تو اس لیے دی جاتی ہیں کہ بات سمجھ میں آ جائے، بچوں کو یاد رہ جائے. ارے بھائی میں بول رہا ہوں، اس توجہ سے سن رہے ہیں آپ. جب آپ جزدان سے قرآن مجید نکالیں اور اسے رحل پہ رکھیں تو کس توجہ سے آپ کو قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے، کس کا کلام ہے، اس سے پیغام حاصل کرنا چاہیے. آج میرے لیے قرآن کا کیا پیغام ہے، آج میرے لیے یہ آیت کیا پیغام دے رہی ہے. توجہ ہے. اور اگر اس اعتبار سے ان آداب کے ساتھ انسان تلاوت کرنا سیکھ لے اور پرتب قرآنی میں مکتب اہل بیت میں بیٹھ کر قرآن کے ساتھ سوچنا سیکھ لے، قرآن کے ساتھ سانس لینا سیکھ لے، یہ ریاضت اور یہ مشق پیدا ہو جائے تو پھر اس کی زندگی نامتناہی عظمتوں تک پہنچتی ہے.
نامتناہی عظمت ہے۔ یہ آیت نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین علی ان نبدل امثالکم، ابھی کچھ عرصے قبل ایک اور صاحب علم کا ترجمہ میرے سامنے آیا اور امثالکم کے ترجمے میں انہوں نے ایک نئی جہت پیدا کی۔ بہرحال میں وقت بھی آج بطور خاص محدود ہوتا ہے تو بس سوالات قائم کروں گا اور پھر آپ سوچتے رہیے گا۔ نحنو قدرنا، ہم نے مقدر کیا ہے، بینکم تمہارے درمیان، بعض اردو میں ترجمہ کرنے والوں نے مقدر ہی کا لفظ ترجمے میں بھی رکھا ہے، بعض ترجمہ کرنے والوں نے مقرر کا لفظ رکھا ہے، ہم نے تمہارے درمیان موت کو مقرر کیا ہے۔ میں اپنے انداز میں ترجمہ کرتا رہا ہوں کہ ہم نے تمہارے درمیان موت کی تخم ریزی کی ہے، لیکن اگر بہت سادہ ترجمہ کریں، بس یہ ترجمہ ہے کہ بھئی ہم نے تمہارے درمیان موت رکھی ہے، ہم نے موت رکھی ہے، کس لیے رکھی ہے؟ اس لیے کہ تاکہ یہ حقیقت واضح ہو جائے، نحنو قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین علی ان نبدل امثالکم، اور ہم عاجز نہیں ہیں کہ تمہاری مثالیں بدلتے رہیں۔ یہاں مثالوں میں ایک رخ یہ ہے کہ دیکھو تم ہو، تمہارے جیسے کتنے انسان ہیں، یہ انسان آتے ہیں اور جاتے ہیں، ہم انہی جیسے انسان پھر خلق کر دیتے ہیں، تو ہماری قدرت مسلم ہے یا نہیں؟ ہم عاجز تو نہیں ہیں، ایسا تو نہیں کہ حضرت آدم کے بعد اب تک جو انسان خلق ہو چکے اب اس سے زیادہ خلق کرنے کی قدرت ہمارے پاس نہیں ہے؟ توجہ ہے، یہ سوچنے کی بات، یہ کوئی لا مذہب ہو، خالق کائنات کا قائل نہ ہو، وہ صرف یہ سوچے کہ یہ ایک آواز آ رہی ہے، ہم اس آواز پہ سوچیں تو صحیح، کیا آواز ہے؟ کہنے والا کہہ رہا ہے کہ دیکھو ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے، ہم نے تمہارے درمیان موت رکھی ہے، اور دیکھو اب تک ہم عاجز نہیں ہیں، تمہارے جیسے لوگ پیدا ہوتے چلے جا رہے ہیں، لیکن وہ تمہارے جیسے ہیں، بعین ہی تم نہیں ہو۔ توجہ ہے میں کیا عرض کر رہا ہوں، اگر میرے پچھلے کچھ بیانات حافظے میں محفوظ ہیں تو ان کو جوڑتے ہوئے فکر کو آگے بڑھائیے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ روح زمین پر کوئی دو انسان ایک جیسے نہیں ہیں، انسانوں کی تعداد کتنی ہے؟ چین کے حکمرانوں سے پوچھیں تو وہ، یا ہندوستان کے حکمرانوں سے پوچھیں تو وہ بڑھتی ہوئی تعداد سے گھبرا چکے ہیں، اور تمام عالم، تمام کرۂ عرض پر انسانوں کی تعداد کتنی ہے؟ کوئی دو انسان بعین ہی ایک جیسے نہیں ہیں۔ اور اس کی مشہور مثال کہ کسی دو انسان کی یہ انگلی کی یہ پور، یہ پوریں ایک جیسی نہیں ہیں، یہ سب عام مثالیں ہیں نا، یہ کوئی بہت اچھوتی بات نہیں ہے جو میں پہلی بار عرض کر رہا ہوں۔ دو انسانوں کے چہرے، دو انسانوں کی آوازیں، دو انسانوں کا وجود بالکل ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ اگر آپ کو یاد ہو، میرے پرانے جملے یاد ہوں، تو میں نے عرض کیا تھا بات انسانوں تک نہیں ہے محدود، واقعاً آپ کسی چمن میں چلے جائیں، کسی گلستان میں چلے جائیں، کوئی دو گلاب کے پھول ایک جیسے نہیں ملیں گے، کوئی دو گلاب کی پنکھڑیاں ایک جیسی نہیں ملیں گی۔ اس سے بھی آگے کہتا ہوں تحدی کے ساتھ، گھاس کی دو پتیاں ایک جیسی نہیں ملیں گی۔ کیا قدرت ہے، کیا اعجاز خلقت ہے، تخلیق کے کارخانے میں کتنی قدرت ہے۔ توجہ ہے، اس حقیقت کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے کہ ہم تمہارے جیسے مزید خلق کرنے سے عاجز نہیں آئے۔
ترجمے میں جو دو خاص رخ ہیں وہ یہ ہیں، ایک جگہ یہ ہے کہ ہم تمہارے جیسے، یعنی تم تو ہو تمہارے جیسے اور افراد، دوسرے کہ خود تم کو ہم اس وقت جو تمہارا وجود ہے یہ اتنا بنا کر ہم تھک نہیں گئے، عاجز نہیں ہو گئے، قدرت ختم نہیں ہو گئی، صلاحیت تمام نہیں ہو گئی، ہم تم کو اس سے بھی بہتر بنا سکتے ہیں اور اس سے بھی بہتر بنا سکتے ہیں اور اس سے بھی بہتر بنا سکتے ہیں اور کتنا کچھ بنا سکتے ہیں اس کا تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے۔ خود تمہارا وجود، خود تمہارا وجود۔ وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ عَلَىٰ نُبَدِّلَ أَمْثَالَكُمْ۔ یہ بحث میں نے کیوں چھیڑی؟ اب اتنا تو آپ حضرات کے ذہنوں میں ہوگا ہی، سب کے اوپر، ہر متنفس پر، ہر سانس لینے والے پر موت کی ایک ہیبت طاری رہتی ہے، مرنے کا خوف آسیب بن کر زندگی کو معطل کیے دیتا ہے، اٹھتے ہوئے قدم ٹھٹک جاتے ہیں، ٹھہر جاتے ہیں، انسان بڑے بڑے منصوبے بناتا ہے اور اس کے بعد سوچتا ہے کہ کس کے لیے، کب تک کے لیے، اور ان منصوبوں سے دستبردار ہو جاتا ہے۔ اگر اس کے ذہن میں یہ بات راسخ ہو جائے کہ موت کچھ نہیں ہے، وہی پرانی بات کہ مرگ ایک ماندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے بڑھیں گے دم لے کر، تو آپ کا کوئی منصوبہ معطل نہیں ہوگا۔ اور جب آپ کو یہ معلوم ہو جائے کہ یہ صرف ایک شاعرانہ مضمون نہیں ہے بلکہ سامنے زندگی کا ایک لامتناہی سلسلہ ہے، صراط زندگی سامنے ہے، اور خود آپ کا وجود لازوال وجود ہے۔ کیا میں عرض کر رہا ہوں؟ آپ کا وجود، بس یہاں ٹھہریے اور تیزی سے میں ایک بات عرض کروں گا اور بس آج کی مجلس تمام ہو جائے گی۔ اگرچہ جو روایت میں عرض کرنے جا رہا ہوں اس وقت ذہن میں آ گئی ہے، وہ شاید اس سے پہلے میں نے کبھی نہیں پڑھی، اور اب آج کل دور وہ آ گیا ہے ناقص علم زدگی کا۔ کہ جہاں لوگ روحانی اور مذہبی حقائق کو کھل کر بیان نہیں کرتے یا شرماتے ہیں، معجزات بیان نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں بھئی سائنسی ذہن اسے قبول نہیں کرتا۔ بھئی یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا سائنسی ذہن ابھی تنگ ہو، بالغ نہ ہوا ہو۔ اگر ذہن قبول نہیں کرتا تو آپ ذہن کی کشادگی کی دعا کریں، حقیقت کا انکار نہ کریں، ذہن کی کشادگی کی دعا کریں، پروردگار یہ حقیقت میری سمجھ میں نہیں آتی، معبود شرح صدر عطا فرما، پروردگار میری عقل کو کمال عطا فرما کہ یہ بات سمجھ میں آ جائے۔ آپ نے اپنی ناقص عقل کو کامل سمجھ کر اسے معیار بنا دیا اور دینی حقائق کا انکار کرنے پر اتر آئے، معجزات کا انکار کر رہے ہیں، فضائل کا انکار کر رہے ہیں۔ اس لیے میں زیادہ نہیں پڑھتا، لیکن چونکہ ابھی حال میں ایک روایت میرے سامنے آئی اور ایسے ہی بیٹھے ہوئے تھے، نشست تھی، ایک ڈرائنگ روم کی ملاقات تھی ایک صاحب سے، اور ان سے مجھے توقع نہیں تھی کہ وہ اس روایت کا انکار کریں گے یا تردید و تردد و شک و شبہ ظاہر کریں گے۔ بات آئی تو انہوں نے کہا ارے بھائی یہ ضعیف روایتیں ہیں اور اس طرح کی روایتیں جو ہیں غلات نے، یعنی غلو کرنے والوں نے اس طرح کی روایتیں وضع کر دی ہیں، گڑ دی ہیں روایتیں، جعلی وضعی روایتیں۔ مجھے بے حد صدمہ ہوا، تکلیف ہوئی، اس لیے کہ یہ روایت حکمت اسلامی کے موازین پر پوری اترتی ہے۔ جو چیز حکیمانہ نقطہ نظر سے، فلسفیانہ نقطہ نظر سے، علمی اعتبار سے، وجودی اعتبار سے ممکن ہو، اس کے انکار کی کیا ضرورت ہے؟ توجہ ہے، ایک چیز ناممکن ہے آپ اس کا انکار کیجئے، ہم بھی کہتے ہیں ناممکن ناممکن ہے،
ایک چیز ممکن ہے تو پھر انکار نہ کیجئے، ممکن بھی سمجھ میں نہ آئے گا تو واجب کہاں سمجھ میں آئے گا؟ ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. اب دھیرے دھیرے آپ ساتھ چلیں، سوچتے ہوئے چلیں، سوچتے ہوئے چلیں. یہ عیسیٰ علیہ السلام کی مجلسوں کو منعقد کرنے کی تاکید کیوں کی گئی؟ مجلسوں میں فضائل محمد و آل محمد بیان کرنے کی تاکید کیوں کی گئی؟ کیوں کہا گیا اپنی مجلسوں میں زینت بخشو اپنی مجلسوں کو ذکر علی ابن ابی طالب سے؟ کیوں کہا؟ کیوں کہا گیا؟ ظاہری اعتبار سے حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام سن 40 ہجری میں آپ کی شہادت ہو گئی، آج وہ اس دنیا میں نہیں ہیں، ہم ہیں اور یہ دنیا ہے، لیکن قول ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب بھی موجود ہے. لیکن کوئی بھی حضرت کا ارشاد، جیسے قرآن فرسودہ نہیں ہے، حضرت ختمی مرتبت کا کوئی پیام فرسودہ تو نہیں ہوگا. کوئی بھی بات اگر حضور نے کہی ہے یہ کرو، تو قیامت تک کے مسلمان کے لیے وہ حکم حکم ہے. وہ اپنے اعتبار سے جو واجب ہے وہ واجب ہے، جو مستحب ہے وہ مستحب ہے، لیکن ہے. تو آج ہمیں کیوں کہا گیا؟ آج بھی اگر ہمارے سامنے کتابوں کا ہم مطالعہ کرتے ہیں اور یہ بات آتی ہے زینو مجالسکم بے ذکر علی ابن ابی طالب، تم اپنی مجلسوں کو زینت بخشو ذکر علی ابن ابی طالب سے. جب بھائی ہم ذکر علی ابن ابی طالب کرتے ہیں اس کا فائدہ کیا ہے؟ ہاں بات یہیں سے ہے، فائدہ کیا ہے؟ کس کو فائدہ ملنے والا ہے؟ وہ محتاج ہیں ہمارے ذکر کے، انہیں کوئی فائدہ پہنچے گا؟ اور اگر ہمیں حکم دیا گیا ہے تو پھر ہمیں کوئی نہ کوئی فائدہ پہنچنا چاہیے. یہ فائدے کیا کیا ہو سکتے ہیں؟ تو یاد رکھیے کہ ان مجلسوں سے، اس ذکر مبارک سے، ان کے حوالے سے قرآن پڑھنے سے، ان کے حوالے سے قرآن پڑھا جائے، ان کے حوالے سے قرآن پڑھا جائے، ان کے حوالے سے قرآن پڑھنے سے، ان کے مکتب میں قرآن پڑھنے سے، ہمارے نفس میں وہ تطور، وہ تسلسل ارتقاء پیدا ہوتا ہے جس کی طرف یہ آیت اشارہ کر رہی ہے. ہم تمہیں وہ بنا دیں گے جس کا تمہیں دھیان بھی نہیں ہے، تم سوچ بھی نہیں سکتے. تم جہاں ہو، جس طرح کی دنیا میں ہو، ویسے ہی تمہاری سوچ ہے، لیکن ہم تمہیں اس منزل تک پہنچا دیں گے جس منزل کا آج تم تصور بھی نہیں کر سکتے، تم سوچ بھی نہیں سکتے. یہ آخر ایک ارتقاء کے سفر کی طرف اشارہ ہے یا نہیں؟ ایک ایولوشن، ایک گروتھ، ایک ارتقاء کی طرف اشارہ ہے کہ تمہیں آگے بڑھنا ہے. یہ تمہیں آگے بڑھنا ہے، ایک نفس انسانی کو آگے بڑھنا ہے. توجہ رکھیے گا، آگے بڑھنے کے مراحل کتنے ہو سکتے ہیں؟ یہ نفس انسانی کتنا قوی ہو سکتا ہے؟ ایک بڑا سوال. آپ ذہن میں کیا کیا سوچ سکتے ہیں؟ کتنی صلاحیتیں آپ میں ہیں پوشیدہ؟ آج پہلی ہی مجلس بڑی سنجیدہ بحثوں میں، ماشاءاللہ آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے. ایک نفس انسانی، آپ اپنے کو ایک معمولی سا انسان سمجھتے ہیں، ایک ضعیف وجود، بظاہر ہے بھی ضعیف وجود، بظاہر ضعیف وجود ہے. ایک شعر منسوب ہے حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی طرف، جس میں آپ نے فرمایا ہے اتزعم انک جرم صغیر وفیکم طول عالم الاکبر، کیا تم نے اپنے کو ایک حقیر، ایک چھوٹا سا جرثومہ سمجھ رکھا ہے، ایک جرم سمجھ رکھا ہے،
ایک چھوٹا سا مادی وجود، جبکہ تمہارے اندر عالم اکبر پوشیدہ کر دیا گیا ہے. وفیکم طول عالم الاکبر، ایک عالم اکبر تمہارے اندر تہ در تہ پوشیدہ کر دیا گیا ہے. یہ عالم اکبر کتنا بڑا عالم ہے جوانان عزیز، بات جوانوں سے، بات بچوں سے ہے. بزرگوں نے تو اپنی زندگی گزار دی، مگر ایک جملہ پھر بھی کہوں، اگر گستاخی نہ ہو بزرگوں کی خدمت میں، مایوسی آپ کے لیے بھی روا نہیں ہے. جوانوں کے لیے ابھی ظاہری طور پر سامنے روشن مستقبل ہے، وقت ہے آپ کے پاس. آج سے، ابھی سے، اس لمحہ، اس مجلس سے، اس جملے کو سننے کے بعد اگر عہد کر کے اٹھے کہ اب ہمیں بدلنا ہے اور ارتقاء کا سفر طے کرنا ہے، تو آپ کے پاس ظاہری طور پر وقت ہے. مگر جو مایوس ہو چکے ہیں، وقت گزار دیا بے توجہی میں، غفلت میں، توجہ رکھیے گا، دست ادب جوڑ کے بس ایک جملہ کہہ سکتا ہوں، آپ اپنے عمل سے مایوس ہوں تو ہوں، صاحب معراج کے فیضان سے مایوس نہ ہوں. جو ایک لمحے میں اتنی وسعت عطا کر سکتے ہیں کہ تلافی مافات ہو جائے، جو ہاتھ سے نکل چکے موقع وہ دوبارہ حاصل ہو سکتے ہیں. آخر علی ولی اللہ کہنے والوں کو یاد رکھنا چاہیے، اگر علی کی ایک نماز کے لیے سورج پلٹ سکتا ہے، تو یہ ایک اشارہ ہے، ایک علامت ہے، ایک اشارہ ہے، ایک علامت ہے. کس بات کی علامت؟ ہم سے وابستہ ہو جاؤ گے تو تلافی مافات کا امکان موجود ہے. جو موقع ہاتھ سے نکل گئے واپس آ سکتے ہیں. صدیوں زندگی غفلت میں گزر گئی، مگر آج ابھی اگر بیدار ہو گئے اور توسل صحیح کر لیا، آقا اب تک غافل تھے، اب بیدار ہیں، ہمارے اندر اختیار نہیں ہے، جب تک آپ دستگیری نہ کریں. دیکھو کیسی دستگیری ہوتی ہے، دیکھیے کیسی دستگیری ہوتی ہے. ایک شب میں، ایک آن میں قسمتیں بدلتی ہیں. اور یہ آپ نہ سمجھیں گے تو کون سمجھے گا؟ محرم میں یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی تو کب سمجھ میں آئے گی؟ حر کا تذکرہ سننے والے یہ سمجھ سکتے ہیں، ایک آن میں، ایک آن میں انسان کی تباہ زندگی، برباد زندگی، ضائع زندگی. کوئی زیادتی کی میں نے؟ کوئی مبالغہ کیا؟ ارے بھائی، جو لشکر یزید میں ہے کیا ہے؟ تباہ، برباد، ہالک، جہنمی، دوزخی، لعنتی. ایک آن میں توسل حسین سے ہو گیا تو علیہ السلام ہو گیا. صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. لیکن بہرحال جو ظاہری وسائل و اسباب ہیں، زمان و مکان کے اپنے شرائط ہیں، ان زمان و مکان کے شرائط کے اعتبار سے عرض کر رہا ہوں. جو جوان ہیں بطور خاص، بڑھاپے میں ریاضت نہیں ہوتی، سیر و سلوک، نماز شب، جہاد، مجاہدہ نفس، نفس کی تربیت، یہ بڑھاپے میں کچھ نہیں ہوتا، یہ جوانی میں شروع کیا جاتا ہے. اور جب شروع کریں تو آپ سوچیں کہ کہاں تک جا سکتے ہیں آپ. سوال یہ ہے، بہت ہی
بہت ہی اہم سوال یہ کہ کہاں تک کیا تصور کر سکتے ہیں آپ آپ اپنی عظمت کے لیے اپنے نفس کی صلاحیتوں کو قوتوں کو کس قدر آپ سمجھتے ہیں کتنی قوتیں ہیں آپ کے اندر دستے ادب جوڑ کے عرض کر کاش یہ بات یاد رہ جائے اور ضائع نہ ہو یہ بھی ممکن تھا کہ میں اس مطلب کو پورے عشرے میں نو محرم کو گزارش کرتا آپ کے سامنے لیکن یہ آج ہی میری زبان پہ بات آ رہی ہے تو پھر یہ بخل نہیں کروں گا کہ کل کے لیے اٹھا کے رکھوں کہاں تک آپ کی روح آپ کی جان آپ کا نفس کتنا قوی ہو سکتا ہے توجہ رکھیے گا آپ کیا کیا کر سکتے ہیں یہ ہاتھ پاؤں آپ کو اللہ نے دیے ہیں یہ ہاتھ اور پاؤں بھائی دیکھیے وقت کم ہے بات ادھوری رہ گئی تو انشاءاللہ کل مکمل ہوگی یہ ہاتھ پاؤں اور یہ وجود یہ جو ظاہر ہے آپ کا جو شیشے کے آئینے میں نظر آتا ہے یہ آپ کے وجود کا ایک مظہر ہے بس ایک توجہ ہے یہ کل مظہر نہیں ہے یہ آپ کے وجود کا ایک مظہر ہے یہ جو قرآن مجید نے کہا کہ وما نحن بمسبوقین علی ان نبدل امثالکم ہم تمہاری شبیہیں تمہارے امثال تمہارے وجود کو تبدیل کرنے کی قدرت رکھتے ہیں عاجز نہیں آگئے یہ شبیہوں کی تبدیلی شبیہ کا لفظ یاد رکھیے گا یہ امثال کی تبدیلی یہ کثرت امثال کہاں تک ممکن ہے کتنی صورتیں آپ کو مل سکتی ہیں کتنی شکلیں اور کتنے رخ آپ کے وجود کے ہیں کتنے فیزز ہیں آپ کے ایگزسٹنس کے توجہ رکھیے گا آپ محدود کیوں ہیں آپ سمجھتے ہیں بس یہی کچھ ہے جو ہے سامنے آپ کے حصے وجود میں کیا کچھ ہے اس کا آپ کو اندازہ نہیں آپ کے حصے وجود میں لفظیں یاد رکھیے گا ترکیبیں یاد رکھیے گا آپ کے حصے وجود میں کیا کچھ عطا کیا ہے قدرت نے اور اس میں مزید کتنی برکتیں ممکن ہیں کتنا اضافہ ممکن ہے اب واقعا وقت کم ہے لیکن میں مثالیں دے دوں ایک بچہ سوچتا ہے ذہن میں ایک نئی ایجاد کی فکر کرتا ہے نئی ایجاد کچھ انوینشن کچھ کریٹیویٹی پہلے سوچتا ہے اس کے بعد بناتا ہے اور وہ چیز بن جاتی ہے توجہ رکھیے گا چھوٹی سی مثال ہے دنیا کی ساری انوینشنز کیسی ہوئیں ڈسکوریز کیسی ہوئیں ایک چیز سوچی یہ سوچ آپ کے ذہن کی سوچ آپ کا ذہن آپ کے نفس کا حصہ ہے آپ کی روح کا حصہ ہے آپ کی قوت ہے ذہن کیا ہے قوت ہے آپ کا ذہن آپ کی ایک قوت ہے آپ نے اپنے ذہن سے کچھ سوچا اور بنا دیا اور وہ چیز بن گئی توجہ ہے ابھی تک تو کوئی مشکل نہیں ہوئی بہت مشکل بحث ہے جسے کوشش کر رہا ہوں کہ پانی کے گھوٹ کی طرح اتر جائے بچوں کے ذہنوں میں بڑوں کی بات نہیں بچوں کے ذہنوں میں بڑی بحث ہے بڑی بحث ہے آپ کی روح اس کی ایک قوت ہے آپ کا ذہن ذہن کیا کچھ سوچتا ہے بہت سی باتیں سوچتا ہے جو نہیں کر سکتے آپ نہیں کر پاتے آپ لیکن بہت سی باتیں جو سوچتے ہیں اور کر لیتے ہیں اس پر بھی غور کیجئے کہ آخر آپ نے سوچا اور کر لیا اور کیا عجیب و غریب چیز وجود میں آ گئی توجہ ہے اللہ اکبر بس ساتھ ساتھ کیا مثلا ایک انسان نے سوچا کہ ہم ہوائی جہاز بنا سکتے ہیں اور پھر اس نے بنا دیا ایک انسان نے سوچا کہ ہم راکٹ بنا سکتے ہیں پھر اس نے بنا دیا ٹھیک ہے نا اب آپ سوچیں کہ آپ اپنا جیسا جو جسم آپ کو ملا ہے اپنا جیسا ایک جسم اور بنا سکتے ہیں یہ کیا بات ہوئی جو آپ ہیں بے عین ہی آپ سوچیں کہ آپ بنا سکتے ہیں اور پھر بنانے کی کوشش کریں ہو گئی مشکل اب
کیا مشکل ہے. اب ذہن عام بچوں کا جائے گا ان سائنسی تجربوں کی طرف جو آج کل تجربہ گاہوں میں ہو رہی ہیں, ان تجربوں کی طرف آپ کا ذہن جائے گا جو آج تجربہ گاہوں میں ہو رہے ہیں, کہ آپ نے اپنی ہی ایک سٹیم سیل لے لی اور اس کے بعد ڈیولپ کیا اور ایک وجود بنا لیا. بات اتنی نہیں ہے. اگر آپ ایک سٹیم سیل سے ایک وجود بنا سکتے ہیں تو ایک قوت وہ بھی ہو سکتی ہے کہ بغیر سٹیم سیل کے بھی بنا سکیں کچھ. ارتقاء کی منزلیں ہیں یا نہیں؟ ارتقاء کی منزلیں ہیں نا. بس یہاں پر آ کر, چونکہ وقت بالکل ختم ہو رہا ہے, نفس انسانی کا مطالعہ اگر حکمت اسلامی کے مکتب میں کریں, نفس انسانی کی قوتوں کا مطالعہ اگر کریں, تو ارتقاء کی ایک وہ منزل آتی ہے. نفس انسانی اتنا بالیدہ ہوتا ہے, اتنا بالیدہ ہوتا ہے, اتنا بالیدہ ہوتا ہے کہ وہ جو سوچے خارج میں بنا سکتا ہے. سوچا, ارادہ کیا, چیز بن گئی. یہ قدرت اللہ سبحانہ وتعالی عطا فرماتا ہے. بندہ ریاضت کرتا ہے, اللہ عطا کرتا ہے. بندے کا اس منزل پر پہنچ جانا الوہیت نہیں ہے. بندے کا اس منزل پر پہنچ جانا الوہیت نہیں ہے. بندہ رب نہیں بن جاتا, بندہ اللہ نہیں بن جاتا, بندہ خدا نہیں بن جاتا, مگر خود خدا یہ قوت تخلیق بندے کو عطا کرتا ہے کہ بندہ جو چاہے بنا سکے. توجہ رہے. اور یہ چیز حکمت اسلامی میں تفصیل کے ساتھ ثابت ہے. اب جو حضرات ظاہر ہے کہ روایتوں کو یہ کہہ کے ٹال دیتے ہیں کہ ضعیف ہے, فلسفہ نہیں پڑھا, حکمت اسلامی نہیں پڑھی, اور روایات کی تحقیق کا بھی ایک محدود طریقہ جانتے ہیں, بس ایک پیٹرن, معاف کیجئے گا میں عرض کر رہا ہوں, ایک لکیر کے جملہ میں پورا نہیں کروں گا. محدود سوچ, محدود. یہ محدود سوچ کے افراد فضائل نامحدود کو نہیں سمجھ سکتے. محدود سوچ نامحدود کو سمجھ نہیں سکتی. میں عام نفس انسانی کی بات کر رہا ہوں. نفس انسانی, آج جائیے گا اور سوچیے گا کہ آپ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان بنایا, ایک سجدہ شکر کیجیے گا. مسلمان بنایا ہے, پھر سجدہ کیجیے گا. قرآن عطا کیا, پھر سجدہ کیجیے گا. اللہ کی نعمتوں کو گنتے چلے جائیے گا تو پوری شب سجدوں میں گزر جائے گی, بلکہ پوری زندگی سجدوں میں گزر جائے گی. اللہ نے آپ کو انسان بنایا, مکتب اسلام عطا کیا, قرآن جیسی نعمت عطا کی, محمد مصطفیٰ رحمت عالم جیسا نبی عطا کیا. آل محمد جیسے ہادی عطا کیے, علی جیسا امام عطا کیا. اور علی ہی کے فضائل جب سنتے ہیں تو سوچتے ہیں یہ غالیوں نے گڑھ دی ہیں روایتیں. چونکہ موت اور حیات کے بارے میں یہ مجلس ہے, اس لیے آج ہی اس نقطے تک آ رہا ہوں, اور اگر انشاءاللہ سلسلہ رہا تو کل بھی جاری رہے گا. بزرگوں نے روایتیں, آپ نے بزرگوں سے سنی ہوں گی کہ جناب امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام, ایک وقت میں 40 مقامات پر حاضر ہوئے. یہ 50 سال پہلے ذاکر بہت پڑھتے تھے, اب پچھلے 50 سال سے یہ باتیں نہیں پڑھی جا رہی ہیں. کیوں؟ کہہ رہے ہیں لوگ شاعرانہ تصور ہے, یہ فضائل کی روایتیں جو ہیں غالیوں نے گڑھ دی ہیں, وضع کر دی ہیں. ارے خدا کی قسم, غالیوں نے گڑھ دی ہیں, وضع کر دی ہیں. علی ابن ابی طالب کا نفس اتنا کامل تھا, کمال کے اس درجے پر تھا کہ علی ابن ابی طالب نے واقعاً, یہ ثابت ہے کہ ایک وقت میں 40 جگہ موجود تھے. Wow.
عجیب منزل پہ گفتگو پہنچی ہے. کوئی یہ کہہ کے نہ ٹال دے کہ یہ چیز ممکن نہیں ہے. حکمت اسلامی کا مطالعہ کرے, فلسفہ اسلامی کا مطالعہ کرے. اور اس کے بعد میں ایک مجبور ہوں کہ حوالہ دے کے آگے بڑھوں. معاد کی بحث. کون سی بحث؟ معاد کی, آخرت کی بحث. آخرت کی بحث میں ملا صدرہ نے اور امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ نے یہ بحث کی ہے, اور اسے ایک ثابت اور مسلم حقیقت جانا ہے. کہ تم یہ کیسے کہتے ہو کہ تم جیسے دنیا میں ہو نابود ہو جاؤ گے, خاک ہو جاؤ گے, اس کے بعد دوبارہ خدا تمہیں کیسے بنائے گا؟ خدا کی بات تو دور رہی, خود تمہارے نفس کو خدا وہ قوت عطا کر سکتا ہے کہ تم اپنے جیسے ایک سے زیادہ وجود خلق کر سکو. جیسے علی کو 40 جگہ بلایا گیا, اور علی اپنے وجود کے ساتھ پہنچے. توجہ ہے. یہ جناب آیت اللہ خمینی کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ایسے ہی ضعیف روایتوں پہ تکیہ کرتے تھے, کمزور روایتوں پہ؟ توجہ ہے. میں نے کس کا حوالہ دیا ہے؟ حکیم, فلسفی, عارف, اصولی, محقق, مجتہد, مرجع تقلید. جن کا دار و مدار یہ نہیں تھا کہ مجمع مولائی مجمع کے سامنے ایسے فضائل پڑھ دو بس کہ مجمع جو ہے وہ خوب نعرے لگائے اور تمہاری تعریفیں کرے. یہ ان کی زندگی کا مشن نہیں تھا. مجتہد, فقیہ, عارف, مصلح. وہ کہتے ہیں یہ ثابت حقیقت ہے کہ علی کو ایک وقت میں 40 جگہ بلایا گیا اور علی پہنچے. سب کہتے تھے آج علی ہمارے پاس تھے, دوسرا کہتا تھا آج علی ہمارے پاس تھے, تیسرا کہتا تھا آج علی ہمارے پاس تھے. گھر میں دریافت کیا گیا, فاطمہ نے کہا علی گھر میں موجود تھے. پیغمبر سے پوچھا گیا, پیغمبر نے کہا علی ہمارے پاس موجود تھے. عرش پر بات ہونے لگی تو جبرائیل نے کہا علی تو یہاں موجود تھے. صلوات پڑھیں محمد والے. آپ سمجھتے ہیں یہ شاعرانہ مضمون ہے؟ یہ ایسے ہی کسی ذاکر نے فضیلت کے لیے بیان کر دیا. علی ایسی کمزور فضیلتوں کے محتاج نہیں ہے. نفس علی اتنا بلند تھا, بس گفتگو سمیٹ رہا. یہ نفس, یہ علی امام ہے. امام, امام اسے بنایا جاتا ہے. امام بنایا کس لیے جاتا ہے اور کسے بنایا جاتا ہے؟ امام کامل کو بنایا جاتا ہے, اور اس لیے بنایا جاتا ہے تاکہ اسے دیکھ کے ناقص کامل ہو جائے. پیغام پہنچ گیا بھائی؟ یہ جملہ یاد رکھیے گا. امام کسے بنایا جاتا ہے, کیوں بنایا جاتا ہے؟ امام اسے بنایا جاتا ہے جو خود کامل ہو. بنایا جاتا ہے ناقص لوگوں کے لیے تاکہ وہ اسے دیکھ کے خود کامل بننا چاہیں, کامل بن جائیں. بننا چاہیں تو بن جائیں, ٹھیک ہے نا؟ علی نفس کی اس منزل پر ہے کہ اگر علی کے مکتب میں تربیت کرو اپنے نفس کی تو تمہارے اندر کیا کیا قوتیں, نفس انسانی میں کیا کیا قوتیں ہیں جو پیدا ہو سکتی ہیں. بس گفتگو روک رہا ہوں کل تک کے لیے انشاءاللہ. چند جملے عرض کروں گا. نفس اگر بالیدہ ہو اور امام کو اگر پہچانتا ہو, امام کو اگر پہچانتا ہو تو پھر حالات کیسے ہی سخت سے سخت کیوں نہ ہوں وہ اپنے امام سے منکر نہیں ہو سکتا, اور باطل رہبر کو اپنا رہبر نہیں کہہ سکتا. اور یہ مثال قائم کی ہے مسلم ابن عقیل نے. جناب مسلم ابن عقیل, ہماری روحیں فدا ہو جائیں نام مسلم پر. امام حسین کے سفیر ہیں, سفیر حسین ہیں. الفاظ بظاہر بہت سادہ سے ہیں مگر اس میں معنی بہت ہے. اور میرے برادر معظم حجت الاسلام والمسلمین جناب مولانا ذوالقدر رضوی صاحب نے ابھی شب شہادت جناب مسلم مصائب میں یہ فقرہ کہا تھا, اسے میں آپ کے سامنے دہرا رہا ہوں.
مسلم حسین کے اعتماد کا نام ہے مسلم. حسین ابن علی کے اعتماد کا نام ہے مسلم. حسین کے بھروسے کا نام ہے مسلم. جناب مسلم کوفے آئے ہیں اور کیا کیا مصیبتیں پڑی ہیں جناب مسلم پر راستے میں اور کوفے پہنچ کر, کیا کیا تغیر, کیا کیا انقلاب. مکے سے چلے, راستے ہی میں تشنگی کا غلبہ ہوا. جسے ساتھ لے کر چلے تھے وہ شخص شہید ہو گیا. جناب مسلم پھر بھی امام کے حکم کے مطابق کوفے تک پہنچے. کوفے کے میں آنے کے بعد بیعت ہوئی, پھر بیعت کرنے والوں نے بیعت توڑی اور جناب مسلم پہ وہ وقت آیا جب تنہا ایک مومنہ ایک طوعہ کے گھر کے سامنے تنہا کھڑے ہوئے تھے. پیاس کا غلبہ ہوا, بیٹھ گئے. مومنہ گھر سے نکلی, اس نے ادھر ادھر جائزہ لیا اور دیکھا کہ دروازے پہ ایک شخص اجنبی بیٹھا ہوا ہے. اس نے نصیحت کرتے ہوئے کہا, اے شخص تو کسی بڑے شریف گھرانے کا معلوم ہوتا ہے. کوفے کے حالات اچھے نہیں ہیں, اپنے گھر چلا جا. جناب مسلم بیٹھے رہے, ارباب ذکر و مقاتل بیان کرتے ہیں کہ اس مومنہ نے پھر کہا, بھائی اپنے گھر چلے جاؤ, مناسب نہیں ہے یہاں بیٹھنا, میں اپنے دروازے پہ تمہیں بیٹھنے کی اجازت نہیں دے سکتی ہوں. اب جناب مسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ اے مومنہ, جس کا کوئی گھر نہ ہو وہ کہاں جائے. اجرکم علی اللہ, اللہ آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اہل بیت. اے مومنہ جس کا کوئی گھر نہ ہو وہ کہاں چلا جائے. اور ایک فقرہ کہا, اے مومنہ کیا کوئی ایسا عمل خیر بجا لا سکتی ہو کہ آخرت میں میں تمہیں پاداش دوں. اللہ اکبر, یہ کوئی عام انسان نہیں کہہ سکتا ہے. آخرت کی پاداش کا وعدہ, آخرت کی پاداش, آخرت میں انعام دینے کا وعدہ کوئی معمولی انسان نہیں کہہ سکتا. اے مومنہ کوئی ایسا عمل کر سکتی ہے کہ میں آخرت میں اس کی جزا دوں گا, آخرت میں صلاح دوں گا. اب مومنہ یہ جملہ سن کے بیتاب ہو گئی. تم کون ہو بتاؤ تو صحیح. کہا میں مسلم ابن عقیل ہوں. واقعات کی تمام کڑیاں انسان پڑھ نہیں سکتا, بیان نہیں کر سکتا, بس میں گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں. اس مومنہ نے جناب مسلم کو پانی پلایا, اپنے گھر میں شب میں مہمان رکھا. اسی کا بیٹا اس نے شکایت کی, فوج آ گئی, لشکر آ گیا, جناب مسلم پہ حملہ ہوا. جناب مسلم نے بہادری اور شجاعت کا مظاہرہ کیا, شجاعت ہاشمیہ کا مظاہرہ کیا ہے. خوب لڑے مسلم, اور اس کے بعد دھوکہ دے کر مسلم کو جب گرفتار کیا گیا ہے اور جناب مسلم کا چہرہ زخمی تھا, جسم زخمی تھا, سر مبارک زخمی تھا, دندان مبارک زخمی تھا, میں کہتا ہوں جناب مسلم کی شخصیت میں بہت سی باتیں جمع ہو گئی تھیں, پیغمبر کے مصائب سے لے کے حسین کے مصائب تک, پیغمبر کے مصائب سے لے کر حسین کے مصائب تک بہت سی چیزیں جمع ہو گئی تھیں, دندان مبارک کے شکستہ ہونے سے لے کر اور پیاس کے غلبے تک بہت سی باتیں جمع ہو گئی تھیں. جناب مسلم, اب جو میں عرض کر رہا ہوں کہ جو امام کو پہچانتا ہو, تسلسل کلام ذہن میں ہے نا, جو امام برحق کو پہچانتا ہو وہ کسی باطل شخص کو اپنا رہنما نہیں مان سکتا. جناب مسلم کو لے کر جب دربار ابن زیاد میں پہنچے ہیں تو سب نے سلام کیا درباری آداب کے ساتھ, مسلم نے سلام نہیں کیا. تو کسی نے کہا کہ تم نے امیر کو سلام نہیں کیا. فرماتے ہیں مالی امیر سوا حسین, میرا امیر حسین کے علاوہ کوئی نہیں ہے. اللہ اکبر, یہ ایک جملہ حسین کا
کتنا قیمتی ہے. آپ کا سلوگن بن سکتا ہے, آپ کا نعرہ بن سکتا ہے, آپ کا نعرہ بن سکتا ہے آج بھی اور قیامت تک کے لیے ایک سچے مومن و مخلص و مسلم کا نعرہ ہونا چاہیے, مالی امیر سوال حسین, ہمارا امیر حسین کے علاوہ کوئی نہیں ہے. اس کے بعد جو مسلم پر قیامتیں گزری ہیں, آپ کو معلوم ہے جناب مسلم کو دار العمارہ کی بلندی پہ لے جایا گیا اور وہاں جناب مسلم کا سر قلم کر کے آپ کے جسم مبارک کو کوفے کی گلیوں میں ڈال دیا گیا. اور بس آخری فقرہ عرض کر رہا ہوں, جب مسلم دار العمارہ کی بلندی پر تھے وہاں سے مسلم نے کہا السلام علیک یا ابا عبداللہ, آقا ابو عبداللہ الحسین میرا سلام قبول کیجئے. اور وہیں سفر میں حسین نے کہا اے مسلم السلام علیک, تمہارے اوپر میرا سلام حسین کا سلام. انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائه و تسلیما لامره. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا معبود, پروردگار ہماری روح کو ہمارے نفس کو مکتب حسینی کی تربیت گاہ میں تربیت کے بہتر سے بہتر منازل و مراحل سے گزار دے. ہمارے جوانوں کو, ہمارے بچوں کو, ہمارے بزرگوں کو وہ نورانیت عطا فرما جو ذکر علی و حسین کی نورانیت ہوتی ہے. پروردگار ایک سال گزر گیا سن ہجری, نیا سال آ رہا ہے, گزشتہ سال ہم سے جو خطائیں ہوئی ہوں اسے معاف فرما دے بحق الحسین. آئندہ سال ہمارا ایسا گزرے کہ ہم اس نئے سال میں تیری کوئی نافرمانی نہ کریں. پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا.